السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل جماعتی حریت کانفرنس کی موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے میں اس فورم سے مکمل علیحدگی اختیار کرنے کا اعلان کرتا ہوں. اس ضمن میں فورم کی تمام اکائیوں کو ایک تفصیلی خط کے ذریعے مطلع کیا گیا ہے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. سید علی گیلانی.